अपने अंदर। بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا متصدعاً من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم اساتذہ کرام گرامی قدر بزرگو ذی احترام دوستو پیارے بچو عظیمی میرے لخت جگر عظیمی سلسلے کے درخشندہ ستاروں میرے چاند سورج ستاروں السلام علیکم اللہ تعالیٰ کی بے پایا حمد و ثنا کے بعد میں عاجز بندہ فقیر حقیر پر تقصیر
آپ سب حضرات کی خدمت میں مؤدبانہ سلام عرض کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو میری آنکھوں کا نور بنائے, دل کا سرور بنائے اور میری تمناؤں کا محور بنائے. میرے دوستوں, میرے بچوں, میرے عزیزوں, میرے بیٹوں, میری بیٹیوں اور میرے تمام اساتذہ کرام, میں بہت عاجز مسکین فقیر بندہ ہوں. میں آپ تمام حضرات کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ مجھ عاجز بندے کی باتیں سننے کے لیے دور دراز سے تشریف لائے اور آپ نے اپنا قیمتی وقت اور قیمتی سرمایہ صرف کر کے اللہ کی باتیں سننے کے لیے اللہ کے دوستوں کے مشن کی آبیاری کے لیے, ترویج کے لیے, اشاعت کے لیے, ترقی کے لیے اپنا قیمتی وقت نکالا اور یہاں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو عمر عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کو, آپ کی اولادوں کو, آپ کے والدین کو, آپ کے بزرگوں کو, آپ کے شاگردوں کو اور آپ کے اساتذہ کرام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین یا رب العالمین. عزیز محترم, گرامی قدر دوستو, میرے پیارے پیارے بچوں, بیٹوں, بیٹیوں, ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی 3 آیتیں تلاوت کی ہیں. وقت تو میرے پاس ویسے تو بہت ہے لیکن آپ کے پاس وقت قیمتی ہے, دور دراز سے آپ تشریف لائے ہیں. مختصر میں ان آیات کی تشریح بیان کرنے کی کوشش کروں گا. آپ سے مؤدبانہ التماس ہے کہ آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو کچھ میں عرض کرنا چاہتا ہوں اپنی رحمت خاص سے توفیق عطا فرمائے کہ میں اس کا اظہار کر سکوں. اور میری آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے کلام پاک کے انوار سے مستفیض فرمائے اور ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین. پہلی آیت جو میں نے تلاوت کی وہ سورہ حشر کے آخری رکوع کی ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته, اگر اللہ تعالیٰ اس قرآن کو پہاڑوں پر نازل فرما دیتے تو پہاڑ رضا رضا ہو جاتے. خاشعاً متصدعاً من خشیۃ اللہ وتلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون, اور یہ مثالیں لوگوں کے لیے اس لیے بیان کی جا رہی ہیں کہ لوگ اس پر
تفکر کرے غور و فکر کرے اور عقل و شعور سے کام لے. اور اس کے بعد هذا القرآن على ذبی لرائده خاشع متصدیا خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. نصیحت کون سی پڑھی تھی بھائی؟ یاد ہے نہیں ہیں؟ دوسری آیت قرآن پاک کی سن نور کی میں نے یہ تلاوت کی. اللہ نور السماوات والارض. اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. مثل نور ہی. اس نور کی مثال یہ ہے. کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. پوری آیات تترجمہ پڑھنا بہت زیادہ وقت طلب ہے. میں وَيْجْرِبُوا الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اس بات کو بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگوں کو مثالیں دے کر بیان کرتے ہیں. وَيْجْرِبُوا الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ, لوگوں کے یہ مثالیں دے کر بیان کرتے ہیں. واللہ بکل شیئن علیم, اور پھر باقی علوم کا احاطہ کرنے والی ہستی تو اللہ ہی ہے. تیسری آیت کیا پڑھی تھی؟ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. کہ سماوات میں اور ارض میں بظاہر اختلاف نظر آ رہا ہے, یعنی زمین نیچے ہے آسمان اوپر ہے. یہ اختلافات جو ہے اختلاف اللیل والنہار ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, یہ جو اختلاف لیل و نہار ہے, دن رات کا تغیر ہے, اس میں بھی عقل مند لوگوں کے لیے, صاحب عقل و فہیم فہم لوگوں کے لیے, دانشوروں کے لیے, انٹلیکچوئل لوگوں کے لیے نشان ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی میں نے ارشاد کے مطابق جو کچھ بیان کیا ہے, یہ اس کا ترجمہ آپ نے سن لیا. اب صورت حال اس طرح بنی, لو انزلنا هذا القرآن, لو انزلنا هذا القرآن, اگر اس قرآن کو ہم نازل کر دیتے, على جبل, پہاڑوں کے اوپر, ریتہو خاشیم متصدیم من خشیت اللہ, ٹوٹ کر بکھر جاتا ہے خشیت سے, خوف سے لرستے ہوئے بکھر جاتا ہے. خاشیم متصدیم من خشیت اللہ. بھائی کیا مطلب ہوا اس کا؟ آپ سب لوگ ماشاءاللہ
पढ़े लिखे लोग हैं, कुरान को अगर पहाड़ पहाड़ जो जमे हुए हैं, पहाड़ जो सख्त हैं, तो चट्टानों की शक्ल में अगर ये कुरान के ऊपर नाजिल हो जाता तो वह खशियत से रेजा हो जाते। इस आयत की तफहीम में मैं ही समझता हूं कि पूरी नौ इंसानी के लिए और पूरे मुसलमानों के लिए, पूरे दानिश्वरों के लिए और पूरे उलमा के लिए अल्लाह ताला का ये पैगाम है कि कुरान में ताकत है, कुरान में ताकत है, एटम से ज्यादा ताकत है कुरान में। अगर कुरान को पहाड़ों पर नाजिल कर दिया जाता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाते। अब आप गौर फरमाएं, कुरान नाजिल होने का क्या मतलब है? यानी पहाड़ के ऊपर कुरान रख दिया जाता है? पहाड़ के ऊपर तो आप 10 करोड़ कुरान शरीफ रख दें, पहाड़ तो हिलेगा भी नहीं, ये हिलेगा। तो अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि कुरान पाक के जो अनवार हैं, कुरान पाक के की जो तजलियात हैं, कुरान पाक के जो रुमूज हैं, अगर हम पहाड़ों पर नाजिल कर देते तो पहाड़ का वजूद खत्म हो जाता। अब मैं एक सवाल करना चाहता हूं, आप सब लोगों से एक सवाल करना चाहता हूं। हम मुसलमान हैं, कुरान सर पर भी उठाते हैं, कुरान पढ़ते भी हैं, कुरान को दोहराते भी हैं, तो हमारे ऊपर दर्जा क्यों नहीं जारी होता? क्यों हम कुरान के अनवार और तजलियात का दबाव महसूस नहीं करते? क्योंकि मैंने 20 कुरान पढ़ लिए, मैंने 10 कुरान पढ़ लिए, मैंने 100 कुरान पढ़ लिए। इसका क्या मतलब हुआ? लो अंजलना हाज़ल कुरान अला जबल लरायतहू खाशियां मुतसद्दियां मिन खशियतिल्लाह। अगर हम कुरान को पहाड़ों पर नाजिल कर देते तो वह खशियत एक दिन से लरस कर रेजा रेजा हो जाता। हमारे तो कोई नसीहत भी नहीं भूलती, हमें तो कोई वजन भी महसूस नहीं होता। हम एक कुरान पढ़ लेते नहीं पढ़ लेते, एक सिवारा पढ़ लेते नहीं, बताइए कितना वजन महसूस करते। अगर वजन महसूस करते हैं तो आप आदुर रहे हैं कि वजन आप महसूस करते हैं, इसका मतलब वजन महसूस नहीं करते। ये खाशियां मुतसद्दियां मिन खशियतिल्लाह से मुराद ये है कि कुरान में एक ताकत है, एक पावर है, एक तवानाई है, एक एनर्जी है। उस तवानाई से अगर आप
اگر آپ مسلمان امت مسلمہ میں آپ ہمارے علماء کرام ہمارے دانشور ہمارے سائنٹسٹ واقف ہو جاتے تو وہ کیا دنیا کو زیر و زبر نہ کر دیتے اور آپ کہتے ہیں کیسے ممکن ہے ایسا ہوا ہے ایسا ہوا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام قرآن کے انوار سے واقف تھے آپ دیکھیں چند سالوں میں پوری دنیا پر اللہ کی حکمرانی ان ہمارے بزرگوں نے اللہ کے بندوں نے قائم کر دی ہمارے نقصیر کیوں نہیں پھوٹتی ہم کون سے مسلمان ہیں بھائی نمازیں ہم پڑھتے ہیں نماز پڑھنا ضروری ہے اللہ کا حکم ہے نماز کو چھوڑ ہی نہیں سکتا کتنے مسلمان میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے جہاں تک میری نظر جا رہی ہے مجھے الحمدللہ ٹوپیاں نظر آ رہی ہیں ایک آدمی ہاتھ اٹھائے کہ جو وہ قرآن پڑھتا ہو تو اس کے جسم کا رونگٹا کھڑا ہو جاتا ہے اس کے جسم کے خون میں تہاش پیدا ہو جاتا ہے اٹھائے ہاتھ یہ کیا بات ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله کہ اگر ہم پہاڑوں پر پہاڑ سے کیا مراد یعنی سخت سے سخت چیز پر قرآن کو نازل فرما دیتے تو وہ خشیت الہی سے لرز لرز پر ریزا ریزا ہو جاتا ہمارے پاس کیوں نہیں ہوتا ہمارا بلڈ پریشر تو ہائی بھی نہیں ہوتا ہم تھوڑا سا نمک زیادہ کھا لیں ہمارا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے ہمیں تھوڑا سا غصہ آ جائے بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے کوئی گرم دوا کھا لیں ہمارا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے اب آپ اتنے میرے بہن بھائی بیٹی بیٹیاں بیٹھے ہوئے ہیں ہاتھ اٹھائیں کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں اور ان کے اوپر اللہ کی خشیت کا اثر ہوتا ہے اور وہ لرزنے لگتے ہیں رونے لگتے ہیں اور ان کا ذہن اللہ کی عظمت و جلال سے جھک جاتا ہے اور جسم پر لرزہ طاری ہو جاتا ہے یہ سب کیا ہے کیوں ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن ہم پڑھتے ہیں قرآن ہم پڑھتے ہیں قرآن کے انوار و تجلیات کا اثر اللہ کرے ہوتا ہو روح پہ ہوتا ہوگا جسم پہ تو ہوتا نہیں اور اگر جسم پر اثر ہونا ہی سب کچھ ہے اب کہیں جی آگ پہ ہاتھ ڈالو حاضر لے لو پیر میں کانڈا چوبے چوبے کا ایسا سوکھا ٹھیک ہے ہوگا لیکن اگر جسم میں سے جان نکل جائے روح نکل جائے توانائی ختم ہو جائے اثر ہوگا
میرے دوستوں میرے بچوں میرے بزرگوں کیا میں یہ کہنے میں حق بجانی نہیں ہوں کہ ہم سب لاشیں ہیں ہم سب لاشیں ہیں ہم مردہ سام ہیں ہم مرے ہیں ہم زندہ نہیں ہیں زندہ ہوتے اثر ہوتا مثلا ایک زندہ آدمی کو سوئی چبھی جاتی ہے اثر ہوتا ہے کیوں بھائی زور سے بولے سب ایک آدمی کی چنگاری لگ جائے ہاتھ جلتا ہے اثر ہوتا ہے نا یہ تو آپ چھوڑیں چنگاری کو چھوڑیں ایک آدمی آپ سے غصہ کرتا اثر ہوتا ہے ایک آدمی آپ سے ہنس کے بات کرتا ہے اثر ہوتا ہے آپ کوئی کڑوی چیز کھاتے ہیں اثر ہوتا ہے آپ میٹھی چیز کھاتے ہیں اثر ہوتا ہے تو قرآن کا اثر کیوں نہیں ہوتا اللہ کے کلام کا اثر کیوں نہیں ہوتا اب اس کا مطلب میں نہیں بتاتا میں نہیں بتاتا میرے سارے پہلی صبح میں میرے سارے دانشور بھائی بیٹھے ہوئے کوئی بندہ کھڑے ہو کے بتائے کہ کیوں اثر نہیں ہوتا جامی صاحب آپ کھڑے ہو کے بتائیں آپ بتائیں جی بتائیں اچھا اب یہاں تشریف لے آئے ان کو بھائی ٹیلیفون دو جی سر آپ نے جو فرمایا ہے اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم پہلے تو اس کو غور کر کے ہی پڑھتے اور اس پہ عمل کرنا ہمارے لیے بڑا مسئلہ ہے اس لیے قرآن کریم کو پڑھنے کے لیے سمجھ کے پڑھنا چاہیے بالکل صحیح فرمایا یہ میرے اساتذہ میں سے ہیں آپ نے بالکل صحیح فرمایا جی سر اب یہ ارشاد فرمائیے کہ آپ ماشاء اللہ دین کے عہدے پر فائز ہیں یونیورسٹی کے آپ نے جو کچھ پڑھا ہے اگر آپ اس کو قرآن کی طرح پڑھتے تو جی سر تو اصل تو یہی ہے نا کہ قرآن کی طرح پڑھنا چاہیے نہیں نہیں یہ بات نہیں ہے جی سر عدالت میں نہیں کھائے اگر آپ نے جو کچھ پڑھا ہے ایم اے پی ایچ ڈی جو بھی کچھ آپ نے کیا ہے جی سر اگر آپ میں یہ پورا مجمع قرآن کی طرح پڑھتا تو ہمیں ڈگری ملتی نہیں مل سکتی اچھا جب ڈگری نہیں ملتی تو آپ کو یونیورسٹی میں نوکری ملتی نہیں ملتی ٹھیک ہے نہ ملتی بالکل اچھا نہیں ملتی نا اب بس ٹھیک ہے آپ تشریف لے جا سکتے ہیں شکریہ یہ دیکھیے یہ میرے اساتذہ میں ہیں ماشاء اللہ اب نے میں نے نہیں کہا یہ ایک یونیورسٹی کا بڑا استاد کہہ رہا کہ اگر ایم اے کی تعلیم کوئی سمجھ کر نہ پڑھا جائے تو نوکری نہیں ملے گی کیوں بھائی یہی بات ہے نا اچھا
اگر میں قرآن سمجھ کر نہیں پڑھتا تو جنت ملے گی؟ زور سے بولو, ملے گی؟ جنت کب ملے گی؟ سب زور سے بولو, جنت کب ملے گی؟ تو ہم کیا کر رہے ہیں یار, ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہر آدمی جنت کا مستحق ہے, ہر آدمی جنت کا مستحق ہے, بالکل ہے, انہیں بھی چاہیے. اللہ کی اللہ سے اچھی امید بھی رکھنا چاہیے. خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے مایوس نہ. لیکن جب ہمیں بغیر سمجھے پڑھے ہوئے نوکری نہیں مل سکتی تو قرآن کو پڑھے لکھے, قرآن کو سمجھے بغیر پڑھے پڑھنے سے کیا ہمارے اوپر تسخیر کائنات کے فارمولے منکشف ہو سکتے ہیں؟ اور جب نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ, کہ ہم نے انسانوں کے لیے مسخر کر دیا جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں. یہ قرآن ہے. تو جب ہم نے قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھا تو تسخیر کائنات ہو سکتی ہے؟ زور سے بولو, نہیں ہو سکتی. آسمان کا مقام آسمان ہے, یہ کہاں ہے؟ کہاں ہے؟ زور سے بولو, زور سے بولو نا یار, آسمانوں میں ہے نا. تو تسخیر آسمان تو ہوا نہیں, جنت کیسے مل جائے گی یار؟ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. اللہ کی آیتیں ان لوگوں پر کھلتی ہیں جو عقل سے, فہم سے, شعور سے, دانشور سے, دانائی سے اللہ کی نشانیوں پر غور و فکر کرتے ہیں. سائنس کیا ہے؟ سائنس کیا ہے؟ سائنس کیا تفکر کا نتیجہ نہیں ہے؟ اب تفکر کو آپ تفکر کہہ لیجئے, تحقیق کہہ لیجئے, ریسرچ کہہ لیجئے, کھوج کہہ لیجئے, تلاش کہہ لیجئے, جب تک سائنٹسٹ نے تلاش نہیں کیا اور تلاش کے زاویے کو اچھی طرح سمجھ کر اس شاہراہ پر قدم نہیں بڑھایا تو سائنس ایجاد ہوئی, وجود میں آئی, تو پھر تسخیر کائنات تو اس تک تک ممکن ہے جب تک ہم قرآن کو سمجھ کر نہیں پڑھیں گے. اب کہیں گے قرآن تو سمجھنا بڑا مشکل ہے, کیوں؟ جب انگریزی سے پڑھنا سمجھنا آسان ہے تو قرآن سمجھنا کیوں آسان نہیں ہے بھائی؟ ہم تو پڑھتے ہی نہیں. بھائی میرا تو یہ تجربہ ہے, آپ سب لوگ بھی اس کے گواہ ہوں گے, کہ بچہ جب دو سال کا یا ڈھائی سال کا ہوتا ہے تو اماں بستر میں سے نکال کر روتے دھوتے اسے کپڑے پہناتی ہے, آدھا سوتا ہوتا ہے,
آدھا جاگتا ہوتا ہے ابا کندھے پہ لاد کے اسکول میں جا کے پھینک جاتے نہیں کرتے, اسکول میں بچہ روتا رہتا ہے, روتے روتے میں سو جاتا ہے کہ ایسے نہیں ہوتا. تو آپ قرآن کے ساتھ بھی یہ کرتے ہیں, قرآن پڑھنے کے لیے بھی یہ کرتے ہیں. وہ جناب وہ بچہ روئے دھوئے کچھ کرے, اماں سردی ہو گرمی ہو اولے پڑتے ہوں بارش ہوتی ہو زلزلہ آتا ہو کچھ ہو, بچے کی اسکول کی ناگانہ ہو, بالکل نہیں ہونی چاہیے. لیکن قرآن کی ناگانہ ہونی چاہیے. آپ سب لوگ میرے دوست ہیں, میرے بچے ہیں, کیا میری اس بات پر گواہی نہیں دیں گے کہ ہر ماں ہر باپ دو سال کے بچے کو اسکول میں تو داخل کرتی ہے, سوتے سوتے اس کے کپڑے بدلواتی ہے, اور نرسری کی راسوں میں وہاں نرسیں اس کا پخانا پشاد ہوتی ہیں. ہاں کچھ نہیں پڑھ لے گا بچہ, اگر یہ جاہل رہا پڑھا نہیں تو اس کو معاشرے میں کوئی مقام حاصل نہیں ہوگا. معاشرے میں تو مقام حاصل ہو گیا, اور اللہ کے یہاں کیسے مقام حاصل ہوگا جب قرآن جی پڑھو گے تو. اب بچہ 6 سال کا 7 سال کا ہوا, اب مذہبی گھرانوں میں عورتیں زیادہ مذہبی ہوتی ہیں, اماں کی مذہبی جذبے نے کروٹ بدلی اور وہ کہے میرا بچہ تو قرآن ہی نہیں پڑھا, لاؤ مولوی صاحب کو بلاؤ. 6 سال کا 7 سال کا بچہ ہوا, وہ 3 کلاس 4 کلاس پڑھ چکا, مولوی صاحب تشریف لائے, انہوں نے قرآن پڑھایا. آپ نے بھی دیکھا ہوگا, میں نے بھی دیکھا ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا, میں نے بھی سنا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نہیں بسم اللہ الرحمٰن الرحیم وہ پڑھ کے دینا, اس کو پورا قرآن پڑھا دیا, پورا قرآن پڑھا دیا. اماں ابا خوش ہو گئے, ہمارے بچے تو قرآن پڑھ لیا. تو اس طرح تم اپنے بچے کو انگریزی کتابیں کیوں نہیں پڑھاتے, اردو کیوں نہیں پڑھاتے, ہندی کیوں نہیں پڑھاتے, کیوں نہیں پڑھاتے؟ اس کا جواب میرے خیال اس کے علاوہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, میرے پاس بھی کچھ نہیں ہے کہ ہمارے ذہن میں مادی ضروریات, مادی وسائل, مادی ترقی تو ہے, اللہ کی قربت کا صرف تذکرہ نہیں دے سکتا. اگر ایسا نہیں ہے تو آپ ہاتھ اٹھائیں. ایک ہاتھ بھی نہیں اٹھا بھائی. کیا ہم مرنے کے بعد یا زندگی میں اللہ کو اپنا منہ دکھانے کے قابل ہیں کہ جی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت فرمائیں گے؟ بلا شبہ فرمائیں گے, اللہ تعالیٰ شفاعت فرمائیں گے. اب آپ
आप सब इंटेलेक्चुअल लोग बैठे हुए हैं, क्या हमारी शफात हुजूर फरमाएंगे? नमाज हम नहीं पढ़ते, रोजा हम नहीं रखते, झूठ हम बोलते हैं, सूद हम लेते हैं, दुश्मनियां हम मोल लेते हैं, कत्ल हम करते हैं, तो क्या हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल कर रहे हैं? कर रहे हैं तो भाई जब अमल नहीं कर रहे हो, अल्लाह ताला फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कूलू असलमना, कूलू असलमना, ये कहते हैं हम मुसलमान हैं, वलम्मा यदखुलिल ईमान फी कुलूबिकुम, लेकिन अभी इनके दिलों में ईमान दाखिल नहीं हुआ। तो क्या मतलब है कि मुसलमान होना एक कैटेगरी है, बहुत बड़ी कैटेगरी, इसलिए कि शिर्क से कुफ्र से आदमी ने तौबा कर ली, ये एक यानी तो एक ऐसा है कि आप एक प्लेट मिसाल है, मिसाल नाकजी से ही कि आदमी प्लेटफार्म में दाखिल हो गया टिकट लेकर, ये एक काम हुआ, एक आदमी टिकट लेकर प्लेटफार्म में दाखिल हुआ, रेल में बैठने नहीं दे चल पड़ी, कि उस आदमी को हम साहिब अक्लो फहम कह सकते हैं। तो अब आप सब हजरात इस बात का फैसला करें कि हम किस दोराहे पर खड़े हैं, हम किस दोराहे पर खड़े हैं, बताएं। भाई कोई तो बोले जी प्लेटफार्म पे, अच्छा प्लेटफार्म पर आप खड़े हुए और रेल में नहीं बैठे तो आप कहाँ खड़े हुए जी, इसके आप जो कुछ कह रहे हैं इसका मतलब समझ रहे हैं क्या कह रहे हैं, इसका मतलब समझ रहे हैं क्या कह रहे हैं आप जी, समझे बताएं क्या कह सकते हैं, खड़े हो जाए इसके क्या मतलब हुआ मियां साहब, मतलब क्या हुआ, टिकट क्यों लिया था, टिकट जाने के लिए टिकट में क्यों लिया था, क्यों बैठना था रेल में ना, तो अब आप तो रेल में बैठे ही नहीं, रेल में तो बैठे नहीं, रेल में तो बैठे नहीं, फिर और मंजिल क्या है आपकी, मंजिल क्या है भाई, मंजिल का तय्यन तो किया था जी, हाँ, जिस जगह जाना है, हाँ, फिर तो वो रेल में बैठी नहीं तो मंजिल पर कैसे पहुंचेगी जी, अब आपकी मंजिल मेरी सबकी मंजिल क्या है, अल्लाह, अल्लाह जन्नत है, जन्नत फिर जी फिर तो फिर नहीं मिलेगी जी मैं तो नहीं कहता, अल्लाह तो मुसलमानों को जन्नत दे, ये देखे ना मैं साहब कह रहे हैं, लाहौर वाले सुन ले, ये मैं नहीं कह रहा हूँ भाई, बोले जन्नत नहीं मिली तो नहीं, अलमिया साहब भी कह रहे जन्नत नहीं मिलेगी, तो मतलब ये कि ये मैं चले बहुत
देर हो गई, तीसरी आयत क्या पढ़ी थी भाई? मैं आज तो जरा बहुत हूँ। हाँ, तीसरी आयत क्या पढ़ी थी? بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. اللہ تعالیٰ نے سماوات کو آسمانوں کو اور زمین کو تخلیق کیا اور سماوات آسمان میں لیل و نہار کی درجہ بندی کی اور یہ درجہ بندی لآیات لأولی الالباب کہ صاحب عقل و فہم لوگوں کے لیے ہے. ٹھیک ہے. اب قرآن اللہ تعالیٰ نے نازل کیا, قرآن اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا, اس لیے نازل فرمایا کہ لوگ قرآن کی تلاوت کریں, خالی تلاوت کریں یا اسے سمجھیں. ٹھیک. اگر آپ ہی کہیں گے لیجیے پڑھیں تو پھر آپ میٹرک تو کبھی پاس ہو نہیں سکتے. تو اب آپ یہ بتائیں کہ جہاں ماشاء اللہ کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں میرے سمیت, میں تو ہاتھ اٹھاتا ہوں کہ ہم قرآن کو سمجھتے ہیں. سمجھتے ہیں, ہاتھ اٹھاؤ نا, شرماتے کیوں؟ تو جن لوگوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا میں سمجھوں گا وہ سمجھتے ہیں, میں ان کو کھڑا کر دوں گا, یہاں بلا لوں گا. تو مجھے عزیز بندے کو, فقیر کو کہ شرم نہیں آنی چاہیے. انگریزی ہم سمجھ کے پڑھتے ہیں, ہندی ہم سمجھ کے پڑھتے ہیں, پب ہم سمجھ کے پڑھتے ہیں, چینی زبان ہم سمجھ کے پڑھتے ہیں, ہر علم ہم سمجھ کے پڑھتے ہیں. اور اگر سمجھ کے نہیں پڑھتے تو اللہ کا کلام قرآن سمجھ کے نہیں پڑھتے. جب ہم اللہ کے کلام کو سمجھ کر نہیں پڑھتے تو ہم, میرے دوستوں, میرے بھائیوں, میری بیٹیوں, میرے بیٹوں, تو ہم اللہ کا تعارف کیسے حاصل کریں گے؟ جب ہم اللہ کا تعارف حاصل نہیں کریں گے تو اللہ کی جنت میں کیسے جائیں گے؟ ہمیں کو پتہ ہی نہیں. جب ہم نے اللہ کو جانا نہیں ہے, پہچانا نہیں, تو اللہ کے بنائے ہوئے نشانوں اور نشانیوں کو ہی نہیں پہچانا, نہیں جانا. تو جب ہم جنت میں چلے جائیں گے ہم تو نہیں پہچانتے. کیا جنت ہمیں قبول کر لے گی؟ زور سے بولو سب. تو ایسا لگ رہا ہے کہ جتنے لوگوں نے کہا انہیں خود جنت قبول کر لے گی. اب جن لوگوں کو جنت قبول کرے گی وہ کھڑے ہو جائیں سارے. کیوں, ایک کیوں نہیں کھڑا ہوا بھائی؟ دیکھیے, میں آپ حضرات کی کوئی بے حرمتی نہیں کرنا چاہتا, میں اپنے آپ کو جھنجھوڑنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں تفکرون تاقلون تعلمون یعلمون یا اولی الالباب فبی اعلی ربکما تکذبان, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر. اور اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما دیا کہ ہم نے ہر چیز کو کھول کر, ہر چھوٹی چھوٹی چیز کو اور بڑی بڑی چیز کو کھول کر قرآن بیان کر دیا.
بسم الله الرحمن الرحيم لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها کہ ہر چھوٹی سے چھوٹی بات اور ہر بڑی سے بڑی بات کو قرآن پاک میں وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا گیا ہے اور وضاحت سے اس کی تشریح کر دی گئی ہے اب اللہ کا یہ وعدہ ہے قرآن پاک میں ہر چھوٹی سے چھوٹی بات اور ہر بڑی سے بڑی بات کی قرآن نے وضاحت کی ہے تو کیا اس وضاحت میں سائنس نہیں آتی ایجادات نہیں آتی کون سے علم جو نہیں آتا الا مگر ہر چیز کی وضاحت ہو لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا وسعها اب بھائی قرآن پاک اللہ کی کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی امت کو منتقل ہوئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین ہیں الحمد للہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں یعنی میں اللہ کیا ہوں عالمین کا رب الحمد للہ رب العالمین عالمین کا رب ہوں رب سے کیا مراد ہے عالمین کو پیدا کرتا ہوں عالمین کو پیدا کر کے ان کے لیے وسائل فراہم کرتا ہوں ان کو زندگیاں عطا فرماتا ہوں یہاں بھی زندگی عطا فرماتا ہوں وہاں بھی زندگی عطا فرماتا ہوں يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي یہ تمہارا جو موت ہے جینا اور مرنا ہے یہ ایک پیٹرن ہے يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي موت سے زندگی نکل رہی ہے زندگی سے موت ایسا نہیں ہے کیا ایسا نہیں ہے بیج جب ہم زمین میں ڈالتے ہیں کیا اس کے اوپر زمین کی طاقت سے موت واقع نہیں ہو جاتی وہ غائب نہیں ہو جاتا وہ فنا نہیں ہو جاتا اس فنا کے بعد کیا ہوتا ہے بھائی اسی میں سے ایک شگیفہ پھوٹ جاتا کیا ایسا نہیں ہے یخرج الحی من المیت یخرج المیت من الحی کہ موت کو زندگی سے نکالتے ہیں اور زندگی کو موت سے نکالتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب آدمی اس دنیا میں آیا تو کہیں موجود تھا اس کو تمام مذہب چاہے وہ وید ہو چاہے وہ آپ خدا اللہ بڑا کرے بھگوت گیتا ہو چاہے وہ تورا ہو چاہے وہ انجیل ہو اور وہ آخری کتاب قرآن پاک بھی یہ فرماتا کہ ہر چیز رد و بدل ہو رہی ہے رد و بدل ہو رہی ہے اور اس رد و بدل میں کوئی تغیر نہیں ہوتا کوئی تبدیل نہیں ہو سکتا بسم اللہ الرحمن الرحیم
فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تعويلا. کہ اللہ کا جو شعار ہے, اللہ کا جو تخلیقی فارمولہ ہے, اللہ کا جو تخلیقی نظام ہے, اس میں نہ تغیر ہوتا ہے نہ تبدیلی ہوتا ہے. پہلے آدمی پیدا ہوا عالم ارواح میں, وجود پذیر ہو گیا, عالم ارواح سے منتقل ہوا عالم ناسوت میں آ گیا. عالم ناسوت میں نشو نما ہوئی تو عالم عرف میں چلا گیا. عالم ناسوت میں جو نشو نما ہو رہی ہے, کیا وہ مستقل فنا اور بقا کا کھیل نہیں ہے؟ ایک دن کا بچہ جب دو دن کا بچہ ہوتا ہے وہ ایک دن کدھر گیا, فنا نہیں ہو گیا. جب ایک سال کا بچہ دو سال کا بچہ ہوتا ایک سال کہاں گیا, کہاں گیا؟ بولو نا زیادہ زور سے بولو, کہاں گیا؟ جب فنا ہو گیا پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ دوسرا دن پیدا ہو گیا, دوسرا دن فنا ہوا, پھر کیا ہوا؟ اچھا, اب اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں آپ کہ زندگی موت میں تبدیل ہو گئی اور موت زندگی میں تبدیل ہو گئی, ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. یہ جو موت اور زندگی ہے یہ تبدیلی اس میں ہو رہی ہے. موت سے زندگی نکل رہی ہے, زندگی سے موت نکل رہی ہے. ایک دن کا بچہ جب دو دن کا ہوتا ہے, کیا ایک دن کے بچے پر موت وارد نہیں ہو گئی؟ موت وارد کو اگر ہم غائب ہونا کہتے ہیں, نہیں ہو گئی. پھر ایک سال کا بچہ دس سال کا ہوتا ہے, کیا نو سال کے اوپر موت وارد نہیں ہو گئی؟ نو سال غائب نہیں ہو گئے. پھر وہی بچہ جوان ہو جاتا ہے, جوان گھبرو جوان ہو جاتا ہے, پھر وہ بوڑھا ہو جاتا ہے. چلیے بوڑھا ہو گیا, اب بوڑھا کیا, بوڑھے کو آپ کیا کہیں گے؟ کوئی تخیب کا نام ہی دیں گے. میں ایک بوڑھا آدمی آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, کیا میری جوانی مر نہیں گئی؟ جو زندہ ہے مر گئی. بوڑھے آدمی ڈر رہے ہیں کہ بھائی ہم جوانی مر گئی تو ہم بڑھاپا ہی مر جائے گا. تخیو یہ ایک مسلسل اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, مسلسل اللہ کا نظام ہے. دنیا میں پیدا ہوا, نشو نما ہوئی, جوان ہوا, جوان ہو کے بوڑھا ہوا, بوڑھا ہو کے نتا شروع ہوا, گھٹتا رہا گھٹتا رہا گھٹتا رہا, گھٹتے گھٹتے کیا ہو گیا؟ غائب ہو گیا. یہاں غائب ہو گیا, عرف میں پیدا ہو گیا. عرف میں پیدا ہو گیا, عرف میں پتہ نہیں کتنا عرصہ رہا, اللہ کو پتا ہے. اب عرف میں وہ جناب یوم الحساب آ گیا, حشر ہونا شروع ہو گیا. عرف سے عالم میں حشر نشر میں یوم حساب میں پیدا ہو گئے. اور یوم حساب کا جب یہ بتائیں موت کا مطلب کیا ہے, موت کا مطلب کیا ہے, موت کا کیا مطلب ہے؟ ایک آدمی بولو یار جی, آپ بولیں, آپ بولیں, آپ کھڑے ہو جائیں. موت کا کیا مطلب ہے؟
منتقل ہوئے نا تو کہیں منتقل ہو گئے نا یا غائب ہو گئے فنا ہو گئے فنا تو نہیں ہوئے نا تو یہ ماؤسار بھی فنا نہیں ہوئے بھائی یہ بھی منتقل ہی ہو رہے ہیں ایک دن کا بچہ دو دن میں منتقل ہو گیا دو دن کا بچہ چار دن میں منتقل ہو گیا وغیرہ وغیرہ اسی طرح یہ سلسلہ برابر چلتا رہا یہ ایک نظام قدرت ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم فلن تجد لسنۃ اللہ تبدیلا ولن تجد لسنۃ اللہ تعبیلا یہ اللہ کا ایک شعار ہے اللہ کا ایک قانون ہے اللہ کا ایک نظام ہے اس میں نہ تبدیلی ہوتی نہ اس میں تعطیل واقع ہوتا اب جب تبدیلی اور تعطیل واقع نہیں ہوتا اب تبدیلی اور تعطل کے نتیجے میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی جب نظام ہی لگا ہی ہو اب دو نظام پھر قائم ہو جائیں گے ایک جنت ہو گئی ایک دوزخ ہو گئی اب یہ بتائیں جب میں جنت سے واقف ہی نہیں ہوں تو میں وہی تو پہ ہی جنت ہے کہاں بھائی پہچانوں گا کیسے جاؤں گا کیسے آپ کو اگر یہ پتہ نہ ہو کہ لاہور کدھر ہو کدھر ہے تو آپ کون سی ریل میں بیٹھیں گے بھائی جی لاہور والی میں بیٹھیں گے لاہور والی میں بیٹھیں گے بیٹھیں گے آپ کو پتہ نہیں لاہور کے لاہور والے بیٹھ جائیں گے کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ تم کھڑے ہو جاؤ یہ نہیں یہ جب تمہیں پتہ نہیں کہ لاہور کی ریل ہے تم لاہور کی ریل میں بیٹھو گے نہیں تم بیٹھوں گا بیٹھ سوچ کے پتا کرو بہر میں تھوڑا سا بھائی مسخرہ بھی ہوں اس لیے میں چاہتا ہوں تم ہنستے بولتے بھی رہو ماشاء اللہ بہت دیر ہو گئی میرا خیال ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اب اپنی تقریر کا اختتام کرتا ہوں وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک اس لیے نازل فرمایا تمام پیغمبران کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو اس لیے دنیا میں بھیجا تمام پیغمبروں سے ایک آخری پیغمبر کی تصدیق کرائی ہر کتاب میں تورات میں بھی ہے اس میں کیا کہتے ہیں بھگوت گیتا میں بھی ہے سب کتابوں میں آسمانی میں ہے ایک ہمارے بعد ایک نجات دہندہ آئے گا ہمارے بعد ایک نجات دیا آئے گا یعنی اس کا نام بھی فارقلیت رکھا گیا جس کا ترجمہ احمد ہوتا اور وہ آپ کو ہدایت بخشے گا اور جو برائیاں اور مذہبی امور میں مصلحت کی بنا پر جو خرابیاں ڈال دی گئی ہیں ان کی وہ اصلاح کر دے گا اور جو کچھ وہ ہے گا وہ بالکل آخری اور صحیح بات ہوگی اور اس کی بات پر ہی دین کی تکمیل ہوگی اس لیے کہ وہ ہر اس کتاب کو جو آسمانی کتاب ہے اسے تسلیم کرے گا آپ اپنے کتاب قرآن پاک پڑھی ہے حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر ہے اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے حضرت اسماعیل کا ذکر ہے حضرت اسحاق کا ذکر ہے حضرت
کیا کہتے ہیں یعقوب علیہ السلام کا ذکر ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے, اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر حنیف ہے. اب یہ مسلسل اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے, یہ ایک ایسا بندہ اللہ نے اپنا پیغمبر بنا کر بھیجا کہ اس سے پہلے جتنی بھی الہی کتابیں نازل ہوئیں ان سب کی اس نے تصدیق کی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کی تصدیق فرمائی. اب وہ ایک بندہ کہتا ہے, اچھا اس بندے کی تعریف اللہ تعالیٰ یہ بیان فرماتے ہیں اپنے محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ وہ سچا ہے, امین ہے, صادق الوعدہ ہے, میرا محبوب ہے, میں عالمین کا رب ہوں, وہ عالمین کے لیے رحمتیں تقسیم کرنے والا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے تعریف بیان کی, اور خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن دین کی تکمیل کر دی گئی اور اس دین میں تمام نعمتیں پوری کر دی گئی. وآتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اور اللہ تعالیٰ اس کے دین سے اس کے اسلام سے راضی ہو. یہ قرآن ہے. اب اس کا مطلب یہ بھی بتا دیا, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اب ہمارے محبوب کے بعد میں بھی نہیں آئے گا کوئی, یہ بھی ہو گیا. تو اب بھائی, اب جتنے بھی انبیاء علیہم السلام تشریف لائے سب نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دی کہ تشریف لائیں گے, نام مختلف لیے, لیکن ان سب کا ترجمہ جو ہے اگر آپ دیکھیں گے تو احمدی نکلتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, ان تمام انبیاء کی تصدیق فرمائی کہ میں کوئی نئی بات نہیں کہہ رہا ہوں. میرے بھائی نبی انبیاء علیہ السلام کہہ گئے ہیں, میں اس کی تصدیق کرنے والا ہوں. یہ بھائی ہے نہیں مان, اس اتنی تو سب جانتے ہیں, صادق الامین بھی ہیں. ان کی جو زندگی ہے وہ بھی ہمارے سامنے, سب کے سامنے. تو اب نیا دین تو آئے گا نہیں. اب جب نیا دین نہیں آئے گا تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے بھائی, اب ہمیں کیا کرنا چاہیے بتائیں کیا کرنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے؟ دین کو سمجھنا چاہیے, دین کو سمجھنا چاہیے. اب دین کو ہم کب سمجھیں گے بھائی؟ جب قرآن پڑھیں گے,
कुरान समझेंगे। हम अंग्रेजी पढ़ सकते हैं, यूनानी पढ़ सकते हैं, फारसी पढ़ सकते हैं, अरबी पढ़ सकते हैं, सब कुछ पढ़ सकते हैं। जो भी कुछ पढ़ते हैं अल्लाह ताला सबको आसान कर देता है। जब हम दीन पढ़ेंगे, इस्लाम पढ़ेंगे, तो अल्लाह ताला इसको भी आसान फरमा। بسم الله الرحمن الرحيم ولقد دسنا قرآن للذكر فهل من مدكر ہم نے قرآن کو سمجھنا آسان کر دیا ہے ہے کوئی سمجھنے والا پھر کہ ہم قرآن سمجھتے ہیں ہاں کرو یا نہ کرو زور سے بولو तो हमारा क्या फर्ज है भाई। बस यही मैं आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ, यही आज की तकरीर का उनवान था और यही इख्तिताम। और ये कि आप कुरान समझ नहीं सकते, ये झूठ है, अपने आप को धोखा देना है। वो मकर अल्लाह वल्लाह खैर ये मक्कार हैं, बहाना साजी करते हैं, अल्लाह के साथ झूठ बोलते हैं, मगर करते हैं। अल्लाह ताला बहुत अच्छी तरह इनके मगर को जानते हैं। वो मकर मकर अल्लाह खैर मकर। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, अब ये हमारे डॉक्टर साहब जो हैं मेरे मोहतसिब भी हैं, अब तशरीफ गए हैं, उनका बस करो बहुत हो गई। तो मैं आप सब से यही दरख्वास्त करूँगा कि आप खुद भी कुरान पढ़ें, अपने बच्चों को भी पढ़वाएं। हरगिज मैं ये नहीं कहता कि आप अंग्रेज़ी ना पढ़ें, कोई और इल्म ना पढ़ें, इसलिए कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अगर तुम्हें इल्म चीन में मिले तो तुम इल्म सीखने चीन जाओ। तो चीन के हम कुरान पढ़ने जाएंगे। तो भाइयों, कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, समझो। वलकद दस्सना कुरान लिज़्ज़िकरि फ़हल मिन मुद्दकिर। हमने कुरान को समझना आसान कर दिया है, कुछ समझने वाला है, कुछ समझने वाला है, कुछ समझने वाला। और अगर हम कुरान नहीं समझेंगे, नहीं पढ़ेंगे, तो मैं तो कुछ नहीं कहता, आप सब दो जोर से कहें कि हम बहसत मुसलमान होने के अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं। सब बोले, लिहाजा हम सब लोगों को चाहिए कि अल्लाह ताला से दुआ करें, तौबा इस्तग़फ़ार करें, कुरान फहमी की क्लास से लें, कुरान को भी समझें और दुनिया के उलूम भी सीखें। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपके दर्जात बुलंद करे, आप सब हज़रात तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। सब बच्चों को मेरी तरफ से प्यार, ख़वातीन को बहुत दुआएं, और अपने दोस्तों को मेरी तरफ से आदाब व सलाम। मैं इंशाल्लाह आपके लिए दुआ करूंगा। आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे लिए दुआ करें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब भाईजान दुआ करा पूछे हैं।
ओए ओए ओए